अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन जुमेरात कैसा रहेगा। 5 मार्च आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हम इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल, इस बुरज से मुंसलिक अफराद का ज़्यादातर ध्यान और रुझान सरमायाकारी की तरफ रहता है। एक अच्छा मंसूबा मुस्तकबिल के लिए कामयाबी लाने का बाइस बन सकता है। सेहत के हवाले से आप मुख्तलिफ तरीक़ों से अपनी ज़िंदगी को फ़ायदा पहुँचाएंगे। सेहत के हवाले से आपको दिलचस्प इक़दामात करने की ज़रूरत होगी। दोस्तों और फैमिली के साथ आपके तल्लुकात काफ़ी बेहतर हो जाएंगे। आज अपनी निजी ज़िंदगी को लेकर आपको नज़रियात को भी वाज़ह करने की ज़रूरत होगी। बुरज सौर, इस बुरज से मुंसलिक अफराद के तल्लुकात अपने रिश्तेदारों के साथ काफ़ी शानदार होंगे। आपकी ज़ाती ज़िंदगी में जो भी छोटी मोटी तनाज़ात होंगी उनको दूर कर सकेंगे और कारोबारी लिहाज से आपको पुरसुकून रहने की ज़रूरत है। कारोबारी साथियों के साथ आपको जो भी मशवरे मिलेंगे उनको बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें और आगे बढ़ें। माली लिहाज से कुछ गैर मुतवक्का मामलात सामने आ सकते हैं। आपको समझदारी से अपने इर्द गिर्द मौजूद लोगों को अपनी बात पर कायम करना पड़ सकता है, जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। बुरज जोज़ा, आज इस बुरज से मुंसलिक अफराद माली लिहाज से अपना वक्त ज़ाया ना करें। आपके माली मामलात पहले से ख़राब हो चुके हैं। मज़ीद अपने मामलात को नज़रअंदाज करने का मतलब है सालों की मेहनत को ज़ाया कर देना। हर वक्त बैठे रहने की वजह से आप बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। जिस्मानी सरगर्मियों को बढ़ाएं वरना नताइज खौफनाक हो सकते हैं। निजी ज़िंदगी में ख़ानदान वालों के साथ कुछ मामलात पर बहस मुबासे हो सकते हैं। इस बुरज से मुंसलिक अफराद ख़ास तौर पर शख्स को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहते हैं और शादी के मामलात को फ़रोग़ देना चाहते हैं, तो आज का दिन इस मामलात के लिए काफ़ी नेक साबित हो सकता है। बुरज सरतान, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद की ज़िंदगी काफ़ी ज़्यादा गैर मुतवक्का तजर्बात को सामने ला सकती है। आपकी कमज़ोरियों को लेकर आज काफ़ी ज़ोर दिया जा सकता है। खुद पे कंट्रोल रखें और अपने ईमान को मजबूत रखें। इसी तरह से आप बहुत ज़्यादा बेहतर इक़दामात कर सकते हैं। सेहत के हवाले से अपनी जिस्मानी ज़िम्मेदारियों को समझें, इसके मुताबिक अमल करने की कोशिश करें। आज ख़ानदान और रिश्तेदारों की जानिब से नाखुशगवार वाक़यात का सामना करना पड़ सकता है। बुरज असद, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को मशवरा दिया जाता है कि अपने मुखालफों को ढूंढने की बजाय दोस्तों को तलाश करें। आज ऐसा मुमकिन है कि आप बहस मुबासों में खुद पर काबू ना पाएं। इज़्ज़त के दायरे को कभी भी अबूर ना करें। कारोबारी लिहाज से आज आपको कामयाबी हासिल हो सकती है। मुस्तकबिल के हवाले से आज के दिन आप अपने जो भी मंसूबे बनाएंगे
ایسا ممکن ہے کہ وہ کامیاب نہ ہو سکے۔ صحت کے حوالے سے آپ کو ورزش کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ محبت کے معاملات میں آج آپ کافی پرجوش ہوں گے۔ برج سنبلہ، خاندان اور دوستوں کی جانب سے آج آپ کو تنقید کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ لوگ آپ پر کافی تنقید کریں گے اور آپ جو بھی محسوس کرتے ہیں اس کو غلط ٹھہرا سکتے ہیں۔ پیشہ ورانہ لحاظ سے تمام معاملات آپ کے کنٹرول میں ہوں گے۔ جلدی میں آج آپ کو کوئی بھی فیصلہ نہ کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے، ورنہ آپ خود کے لیے مشکلات کھڑی کر لیں گے۔ کامیابی کا پہلا راز ہی صبر ہے، لہذا اس کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ مالی لحاظ سے آج سرمایہ کاری کرنا قطعاً اچھا نہیں ہوگا، منفی نتائج حاصل ہو سکتے ہیں، لہذا محتاط رہیں اور اچھے وقت کا انتظار کریں۔ برج میزان، آج کے دن کاروباری معاملات آپ کے لیے مثبت اقدامات لانے کا باعث بنیں گے۔ اپنی کاروباری زندگی کے کچھ معاملات کو لے کر آج آپ بے چینی میں مبتلا رہیں گے۔ خود کی آواز سنیں اور اس کے لیے صحیح فیصلوں کو فروغ دیں۔ خاندان والوں کی جانب سے آپ کے ہر کام میں آپ کو مدد فراہم کی جائے گی۔ مالی لحاظ سے غیر ضروری اخراجات سے پرہیز کریں اور اپنے اخراجات کو کنٹرول میں کریں۔ صحت کے حوالے سے آپ کافی زیادہ مطمئن ہوں گے۔ برج عقرب، اس برج سے منسلک افراد کو مالی لحاظ سے کافی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ اگر آج آپ سوچ سمجھ کر سرمایہ کاری کرتے ہیں تو تھوڑی سی غلطی آپ کی سرمایہ کاری کو تباہ کر سکتی ہے۔ محتاط رہیں۔ صحت کے حوالے سے اس برج سے منسلک افراد کو خاص طور پر اپنی زندگی پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ وہ تمام معاملات جو کہ آپ کو پرجوش کرتے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں توازن کو قائم کریں۔ کاروباری زندگی میں آپ کو کچھ غیر متوقع رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، محتاط رہیں۔ برج قوس، آج کے دن مالی لحاظ سے آپ کی زندگی میں رکاوٹیں نہیں آئیں گی۔ مالی لحاظ سے آپ کو بالکل بھی پریشان نہیں ہونا چاہیے، آگے بڑھتے رہیں۔ صحت کے حوالے سے آپ کی زندگی میں آپ کے ارد گرد موجود لوگ مثبت اثرات محسوس کریں گے۔ تناؤ سے خود کو باہر نکالیں اور جہاں تک ممکن ہو اپنی زندگی کو خوشگوار بنائیں۔ دوستوں کے ساتھ وقت آپ کو ہمیشہ ہی پرجوش کر دیتا ہے۔ کاروباری زندگی میں ٹیم ورک آپ کی پیداواری صلاحیتوں میں اضافہ کرنے کا باعث بنے گا۔ برج جدی، برج جدی سے منسلک افراد کا موڈ آج توازن میں نہیں رہے گا۔ کافی زیادہ پرجوش ہونے کی وجہ سے کافی معاملات کا ایک ساتھ کرنے کے بارے میں سوچنا اور اسی کے ساتھ اپنے دوسرے ساتھیوں کو بھی پرجوش کرنے کی کوشش آپ کو کافی تھکا دے گی۔ محتاط رہیں اور بہت زیادہ پرجوش نہ ہوں۔ دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ آپ ہم آہنگ رہیں گے۔ محبت کے معاملات میں بھی آج آپ کا ساتھی آپ کے معاملات کو سمجھ سکے گا اور آپ کو پروجیکٹس کے معاملے میں کافی مدد فراہم کرے گا۔ صحت کے حوالے سے آپ کو ورزش کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے، جو کہ آپ کی زندگی کو پرسکون کرنے میں مدد دے گا۔ برج دلو، محبت کے معاملات میں آج کے دن
اہم فیصلوں کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے اپنے پرانے خیالات کو دفن کر کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ وہ افراد جن کی ابھی شادی نہیں ہوئی ہے وہ کافی زیادہ حساس ہوں گے اور کافی زیادہ توجہ کے خواہش مند بھی رہیں گے۔ کاروباری لحاظ سے آج آپ کافی زیادہ پرجوش اور خود پر یقین کرنے کو فروغ دیں گے۔ حقیقت کے قریب رہتے ہوئے اپنی خواہشات کو حاصل کر سکتے ہیں۔ مالی لحاظ سے آپ جو بھی فیصلے کریں گے آپ کے لیے اعتماد میں اضافہ ہی ہوگا۔ ہر کام میں آپ کو کامیابی حاصل ہو سکتی ہے، لہٰذا اپنے آپ پر یقین رکھیں اور محنت کو جاری رکھیں۔ برج حوت، خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے آج کا دن آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا اور آج کا دن آپ کی زندگی میں خوبصورت یادوں کے طور پر قائم رہے گا۔ کاروباری لحاظ سے آپ نے جو ٹیم بنائی ہے وہ آپ کے لیے فائدہ مند پروجیکٹس کو لانے کا باعث بنے گی۔ مالی لحاظ سے آج کا دن کافی حد تک بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ وجدان آپ کو صحیح سمت میں آگے لے جائے گا، لہٰذا اپنے فیصلوں کو آج خود لیں اور اپنے تمام معاملات کے ساتھ اپنی توانائی کا صحیح استعمال کرنا سیکھیں، جو کہ مستقبل میں آپ کے کام آئے گا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو لنک کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔